What? मैं इसलिए प्ले कर रहा हूँ because you love this song. I love this song. Is it justified? अगर मैं किसी मूवी में काम कर रही होती और ये मैं वीडियो सॉन्ग करती तब सही था. एक बहुत ही कंट्रोवर्शियल एक प्रोग्राम हुआ. अगेन रेहान तारिक साहब जो हैं वो फिर एक कंट्रोवर्सी में आए और उन्होंने एक टिकटॉकर थी गालिबन, मुझे तो उनका नाम भी नहीं याद है और ना मैंने खैर सर्च किया, लेकिन 2-3 क्लिप्स मेरे सामने से आए जिसके अंदर उन्होंने कुछ ऐसी बातें की जिसके बाद काफ़ी कंट्रोवर्सी हुई और हर बंदा इसके ऊपर बात कर रहा है अपने अपने मिजाज और अपने अपने सोच और अपने अपनी जहन के मुताबिक. और उसके अंदर वो जो टिकटॉकर हैं वो बेसिकली ये कहती हुई नज़र आती हैं, वो कहती हैं कि हम अगर इस तरह की हरकतें करती हैं, हम अगर रक्स करती हैं या हम टिकटॉक के ऊपर आके जो है वो एक्सप्लिसिट किस्म का अगर हम कंटेंट बनाती हैं तो उसकी रीज़न ये है कि हम फिर किधर जाएं. तो मैं अपने ख़र्चे या मैं अपना जो अगर मेरे घर में बीमार बाप है या मुझे उसकी दवाइयाँ चाहिए या मुझे अपने घर का खर्च चलाना है तो मैं कहाँ से चलाऊँ. तो मैं फिर यही काम करूँगी ना, क्योंकि इसके अलावा तो हमें कोई काम ही नहीं मिलता, हमें कोई काम ही नहीं देता. तो इस तरह की वो गुफ्तगू हुई जिसके बाद रेहान तारिक जो हैं वो जो कि एक जर्नलिस्ट भी हैं वो उनको उन्हीं के क्लिप्स दिखा रहे थे और उनको कह रहे थे कि आप बहुत सारी और चीज़ें काम करने के हैं तो आप ये इस तरह के वीडियोस बना के क्यों पैसा कमाना चाहती हैं. अब इसमें 2 चीज़ें हैं जिनको मैं लेके चलूँगा और मैं ये भी नहीं ठीक समझता कि रेहान तारिक साहब या कोई और या मैं किसी बंदे को या किसी बंदी को मैं बुलाऊं उसकी एक ख़ास पहचान की वजह से, क्योंकि मुझे पता है कि वो बंदा ऑलरेडी इस तरह की घटिया कंटेंट या फिर वो डांस करता है या करती है या वो ऐसा सोसाइटी में या माशरे में वो ऐसा कंटेंट जो है वो छोड़ रही है जो कि 18+ है या फिर हमारे नौजवान उसको देख के ख़राब होते हैं या उनको गलत एक तरबियत मिलती है. तो मैं तो कभी भी ये नहीं चाहूँगा कि उसको बुला के पहले तो मैं उसको एक्सपोज़ करूँ, क्योंकि वो कर भी वही रहा है. उसको बुला के मैं बाकायदा उससे ये पूछूं कि तुम ये क्यों कर रहे हो. ठीक है, नंबर 1 चीज़, क्योंकि मैंने आगे भी कहा था कि जब भी आप किसी इंसान को अपने सामने बिठाते हैं ना तो उसका भी एक लेवल होता है, आपका भी एक लेवल होता है. ख़ास तौर पे जब से मैंने आपने शायद वो वीडियो देखी होगी जिसमें हकीम लुकमान के पता नहीं वो लोहा इस तरह करके उनका नाम है, जिस दिन उन्होंने उनको भी प्रोग्राम में बिठाया तो मैंने तब भी बड़ी इस चीज़ पे क्रिटिक्स किए थे. मैंने कहा था कि शायद रेहान साहब को ये नहीं करना चाहिए था, क्योंकि बहुत सारा कंटेंट है आपके पास, बहुत ज़्यादा पर्सनालिटीज़ के ऊपर आप डिस्कस कर सकते हैं, बहुत सारे लोगों से आप उनको बुला के वो कंट्रोवर्सीज ही अगर आपने करनी है तो बहुत सारे और पर्सनैलिटीज़ भी हो सकती हैं. मतलब ऐसी इस तरह की बातें करना लाइव आके कि आपने वो बड़ी मतलब डबल मीनिंग से उस शो के अंदर बातें हुई थी जो कि मैं बोल भी नहीं सकता, मेरे अंदर इतना हौसला भी नहीं है कि मैं रिपीट भी नहीं कर सकता हूँ, लेकिन उसके ऊपर पूरा एक शो किया गया था. तो उसके बाद से मैं थोड़ा सा डिसअपॉइंटेड हुआ था कि रेहान तारिक को ये नहीं करना चाहिए. लेकिन उसके बाद जब इन्होंने फिर ये टिकटॉकर को बुलाया, उनसे सवालात किए, इसको वो ब्रेव एक जर्नलिज़म कहते हैं कि यही जर्नलिज़म होता है कि आप मतलब तगड़े होकर अगले बंदे से सवाल करें कि तुम ये काम क्यों कर रहे हो और आप सच्चाइयाँ लेके आएँ सामने, इन्फॉर्मेशन आप लोगों को दिखाएं, एक्सपोज करें लोगों को. तो उसको भी ला के उन्होंने बिल्कुल समझ लें ऐसे किया जैसे उन्होंने हकीम वो लुकमान साहब थे उनके कपड़े उतारे, इसी तरह उन्होंने इस टिकटॉकर के भी कपड़े उतारे और उन्होंने दिखाया कि ये बंदी ये है, जिसके ऊपर उन्होंने एक बड़ा नॉनसेंस सा एक आंसर दिया कि क्योंकि मेरा बाप बीमार है, क्योंकि मेरे घर में ज़रूरत है तो हमारी ज़रूरतें पूरी कौन करेगा, हमें ये करना पड़ता है क्योंकि हमें सोसाइटी माफ़ नहीं करती है. और इसको वो जस्टिफिकेशन बना के उन्होंने पेश किया कि इस वजह से मैं ये काम करती हूँ या हम लोग ये काम करते हैं, जो कि मैं जस्टिफिकेशन नहीं समझता. क्योंकि आपको अल्लाह ने मतलब जब पैदा किया है और फिर आप एक औरत हैं, बेशक आप जिस मर्ज़ी माशरे में रहती हैं, मतलब इससे ज़्यादा हमारे नबी ने जो ज़िंदगी गुजारी या वो जो दौर था उनसे ज़्यादा भी कभी किसी ने गुर्बत देखी होगी. हमारे बल्कि जो नबी थे, हमारे जो सहाबा किराम थे, जो कंपेनियंस थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, उन्होंने तो ऐसे ऐसे दिन भी गुजारे, ऐसा ऐसा टाइम भी गुजारा कि 3-3 दिन खाने के लिए पीने के लिए कुछ नहीं होता था और अपना वो मतलब कवर करने के लिए उनके पास कपड़े नहीं समटाइम्स होते थे और वो एक ही उसको अपने कमीज़ शलवार कमीज़ को वो पता नहीं कितनी कितनी दफ़ा वो वॉश करके पहना करते थे. वो खाना जो एक वक्त का होता था वो कई दफ़ा वो गरीबों को मिस्किनों को खिला दिया करते थे. तो उनसे ज़्यादा सख्तियाँ, उनसे ज़्यादा तकलीफ़ें भी कभी किसी ने देखी होंगी इस दुनिया में या इस ज़मीन के ऊपर, मेरा नहीं ख्याल किसी ने देखी होगी या किसी ने इतनी सख्ती भी बर्दाश्त की होगी. तो वो तो नहीं इस काम पे पड़े या उन्होंने तो नहीं ये कहा, वरना वो थोड़ी सी इसको कुशन दे देते ना या वो रिलैक्सेशन दे देते कि अगर तुम्हारे ऐसे हालात आ जाएं तुम्हारे ऊपर
جب تم ہر طرف سے جکڑے جاؤ یا ہر طرف سے تمہیں جو ہے وہ کوئی آس نظر نہیں آ رہی، تو تم پھر اس طرح کا کوئی کام کر لو، تم ایسے پیسے کما لو، تم ایسے اپنا پیٹ بھر لو. کہیں پہ ہمیں کوئی ایسی تعلیم یا کہیں پہ ہمیں کوئی ایسا وہ ان کی طرف سے نہیں سننے کو ملتا. تو ایک چیز تو یہ کلیئر ہو گئی ہے کہ سوسائٹی جتنی مرضی بیکار ہو جائے، گھٹیا ہو جائے، جیسی مرضی ہو جائے، ہمارے پاس پھر بھی یہ جسٹیفیکیشن نہیں ہے کہ ہم غلط کام میں پڑھ کے اور وہ غلط طریقے سے ہم پیسہ کمانا شروع کر دیں یا ہم حلال حرام کی تمیز ہی بھول جائیں. کیونکہ رزق دینے والی اللہ کی ذات ہے، اس نے آپ کو بنایا ہے تو وہ آپ کی مجبوریاں بھی سمجھتا ہے. میرا یہ پرسنلی بینگ اے مسلم میرا یہ بلیو ہے، کوئی صرف اتفاق نہ بھی کرے تو وہ اس کا اپنا رائٹ ہے اور اس کا حق بھی ہے، کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ میں اگر میرے اوپر کبھی زندگی میں کوئی سختی بھی آئے گی نا، تو اس سختی میں سے نکالنے والا بھی مجھے میرا اللہ ہے. اس سختی میں سے کسی دوسری طرف میرا وسیلہ بنانے والا، رزق دینے والا یا رزق جوڑنے والا بھی میرا اللہ ہی ہے، اور وہ اللہ کی ذات ہی ہے. آج تک ایسا کوئی نہیں ہوا، شاید میں نے نہیں سنا، میں نے اتنی زندگی گزار لی ہے کہ میں نے کوئی خبر سنی ہو کہ بھوک سے کوئی مر گیا ہے، بھوک سے کوئی مر گیا ہے، ٹھیک ہے، کوئی 2 وقت کی روٹی سے کوئی مر گیا ہے. وہ بہت سارے ایکسیپشنل کیسز ہوتے ہیں جہاں پہ کچھ ایسی اسٹیٹس ہیں جہاں پہ جو ہمارے حکمرانوں کی وجہ سے ہی ہے، لیکن اللہ کی وجہ سے یا رزق کی کمی کی وجہ سے یا وسائل کی کمی کی وجہ سے آج تک میں نے کسی بندے کو اس دنیا سے جاتے نہیں دیکھا. میں نے نہیں ایسے کبھی دیکھا. کیوں؟ کیونکہ اس کا وعدہ اس نے کیا ہوا ہے. تو یہ آپ کا پھر ایمان اور آپ کا عقیدہ بھی ہونا چاہیے کہ آپ کو نہیں بھی نظر آ رہا نا، آپ کو نہیں بھی پتہ کہ آپ کا اگلا کل کا دن نہیں گزرنا، آپ کے پاس نہیں ہے، ایک پینی نہیں ہے آپ کی جیب میں، تو پھر بھی آپ یہ یقین رکھیں کہ وہ اللہ جو صبح کا سورج جو لے کے آئے گا، جو صبح کرے گا، جو دن اور رات کرتا ہے، وہ آپ کا کوئی وسیلہ بھی بنائے گا. لیکن اس کے لیے آپ نکلیں گے کوشش کرنے، گھر بیٹھے نہیں، کوشش کرنے آپ نکلیں گے. تو میں اس میں تو کبھی آ ہی نہیں سکتا نا کہ آپ یہ جسٹیفیکیشن دیں کہ اس لیے میں نے یہ کام کیا کیونکہ میں بھوکا مر رہا تھا، میرے بچے بھوکے مر رہے تھے، میں نے اپنے بچوں کا ہی ان کو جان سے مار دیا کیونکہ میں کہاں سے کھلاتا ان کو. ہوتے ہیں نا ایسے کیسز، آپ نے خبریں ایسی پڑھی ہیں، نہر میں پھینک دیتے ہیں، سمندر میں پھینک دیتے ہیں، مطلب اپنے ہی بچے لوگ مار دیتے ہیں. تو ان کی بھی معافی نہیں ہوگی. لیکن یہ کہیں نہ کہیں یہ ملبہ بھی ہم انسانوں پہ ضرور گرے گا، کیونکہ وہ ٹک ٹاکر جس سوسائٹی کی بات کر رہی تھی نا، ان کی 10% میں بات سے اتفاق بھی کرتا ہوں. وہ اس سینس میں کیونکہ ہماری سوسائٹی کے اندر جو اب میرٹس بن چکے ہیں پیسہ کمانے کے، وہ جن لوگوں نے سیٹ کیے ہیں، وہ بہت ایک گھٹیا پن ہے لوگوں کا، اور مجبوراً لوگوں کو اس طرف جانا پڑتا ہے. اب آپ کو کس کو نہیں پتہ ہے کہ ایکٹرز جو ہیں وہ کس طرح سے ایکٹرز بنتے ہیں؟ کس کو نہیں پتہ ہے کہ آپ نے اگر کسی بھی لائم لائٹ میں جانا ہے تو اس کے لیے ایک ڈائریکٹر ہوتا ہے، ڈائریکٹر کو کیا کیا چیزیں دینی پڑتی ہیں، یا آپ نے اگر کسی اور پوزیشن پہ جانا ہے تو آپ کو کون کون سی اپنی چیزوں کو کمپرومائز کرنا پڑتا ہے. تو ایک بات ان کی ٹھیک ہے کہ کیونکہ ان لوگوں کو اگر کوئی کام دیتا بھی ہے تو وہ بڑا گھٹیا قسم کا کام ہوتا ہے، وہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. کہ ایک بچی یا ایک عورت، ہمارا اتنا گند ہے سوسائٹی کے اندر کہ یہ نوبت 10% یہ نوبت اس لیے ضرور آتی ہے کہ کوئی بچی یا کوئی بہن یا کوئی ماں یہ کام شروع کر دیتی ہے، اپنی بچی کو ٹک ٹاک پہ لگا دیتی ہے، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ اگر میں کسی اور کے پاس اس کو بھیجوں گی تو وہ مجبوری کا فائدہ اٹھاتے ہوئے وہ کہیں نہ کہیں اس کو استعمال کرے گا. اور کھلی آفرز کی جاتی ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ سو لیں، آپ ہمارے ساتھ یہ کر لیں، آپ کو میں اتنی سیلری دوں گا. میں سیشنز لیتا ہوں اور مجھے سیشنز میں 5 سے 6 دفعہ ایسے کیسز آئے جو کہ ان لوگوں نے آ کے بتائے، ان کے پارٹنرز نے، کہ ہمارے جو لوگ تھے، ہمارے جو بندے بندیاں تھے، وہ اس کام میں انوالو تھے. تو اس کا مطلب ہے سوسائٹی تو گندی ہے ہماری. مطلب یہ چیلنج تو ایک ہے، پیسہ کمانا عورت کے لیے یا مرد کے لیے شاید اتنا نہیں، لیکن عورت کے لیے پیسہ کمانا ایک چیلنج تو ہے ہماری سوسائٹی میں. اور اگر وہ پیسہ کمانے پہ لگ جاتی ہے اس طرح کے کام کر کے تو پھر وہ بہت آگے تک جاتی ہے، لیکن اس کو پھر یہ کام کرنے پڑتے ہیں، یہ چیزیں کرنی پڑتی ہیں. تو اسٹل اٹس ناٹ اے جسٹیفیکیشن. لیکن آخر میں اتنا ہی کہوں گا کہ ریحان طارق صاحب کو تھوڑا سا یہ سوچنا چاہیے کہ وہ کس کو سامنے بٹھا رہے ہیں. ایسا کبھی بھی نہیں ہوا کہ آپ گند کے اندر پاؤں رکھیں یا اس میں آپ کوئی چیز پھینکیں اور وہ آپ کے اوپر گند نہ پڑے. ایسا کبھی بھی نہیں ہوا، ٹھیک ہے. لوگ جب ایسے کیچڑ یا کہیں پہ اس طرح سے چیزیں ہو جاتی ہیں نا تو وہ پھر بچ کے نکلتے ہیں، یا وہ نکلتے ہی نہیں ہیں کہ یار ہمارے کپڑے گندے ہوں گے. تو میرے خیال میں یہ چیز ان کو نہیں کرنی چاہیے تھی. لیکن کیونکہ ہر طرف اب ویوز کی اور ایک لائم لائٹ میں آنے کی اب ایک ہوس تو ہے سب کو، مجھے بھی ہے.
میری بھی کوشش ہوتی ہے، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے فی الحال اتنی مت دی ہوئی ہے کہ ایک اچھے کاز کے لیے وہ ویورشپ ہم لوگ کھینچتے ہیں. اور اگر میں وائرل ہوں یا آپ نے اگر کبھی میری ویڈیوز دیکھی ہوئی ہیں تو الحمدللہ ایسا کبھی نہیں ہوا ہوگا شاید کہ آپ نے کسی غلط کاز کے لیے وہ ویڈیو دیکھی ہو جس میں کوئی غلط چیز کر رہا ہوں یا بات کر رہا ہوں یا پھر میں کسی اور چیز کو اچھال رہا ہوں. تو دس از سمپل ایز دیٹ. آخر میں اتنا ہی کہ ہمیشہ کی طرح لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، رب آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا. آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے آپ کامنٹ سیکشن کے اندر بتا سکتے ہیں.